अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नवीद सिद्दीकी। आज बहुत बड़ी ख़बरें हमारे पास हैं और काफ़ी अहम ख़बरें, कुछ लाहौर से, कुछ इस्लामाबाद से, पॉलिटिकल फ्रंट के और डिप्लोमेटिक महाज के ऊपर हमारे पास बड़ी डेवलपमेंट्स हैं और तमाम सरगर्मियों से हम आपको आगाह करेंगे। वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। और लाहौर में बहुत बड़ा वाक़या हुआ है, किसके साथ ज़्यादती हुई है और क्या वहाँ पर रोनुमा हुआ है, उस हवाले से हम आपको तफसीलात से थोड़ी देर में आगाह करेंगे। मगर आज 11 साल बाद किसी भी चीनी वज़ीर-ए-आज़म का दौरा पाकिस्तान शुरू हुआ है और आज चीन के वज़ीर-ए-आज़म ली चियांग पाकिस्तान के 4 रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। ली चियांग 4 रोज़ा दौरे में 17 अक्टूबर तक इस्लामाबाद में रहेंगे और आज नूर खान एयरबेस पर जब वो सुबह पहुंचे तो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और उनकी काबीना के अरकान ने उन्हें रेड कारपेट वेलकम किया और 21 तोपों की सलामी दी गई, जिसके बाद वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने उन्हें गाड़ी में बिठाया और सी ऑफ किया। वज़ीर-ए-आज़म हाउस तक वो आए और वहाँ पर गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। और आज चीनी वज़ीर-ए-आज़म ने आर्मी चीफ से भी मुलाकात की, जनरल आसिम मुनीर के साथ दो तरफ़ा बाहमी दिलचस्पी की उमूर और जो डिफेंस के ताल्लुकात है उसके ऊपर गुफ्तगू की गई है। और मियाँ शहबाज शरीफ यानी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से मुलाकात की है। 4 रोज़ा दौरा के दौरान वो सदर मुमलिकत से अहम मुलाकात कल सुबह करेंगे और जो सी पैक के ऊपर अहम कुछ मंसूबे हैं, MOUs हैं, मुआहदे हैं, उनके ऊपर दस्तखत किए जाएंगे। जो सेकंड फेज़ है उसके ऊपर भी ज़ाहिर है वर्चुअल इनॉग्रेशन किया गया है। तो अहम दौरा यह गर्दाना जा रहा है। शंघाई तावन तंजीम का इजलास 15 और 16 अक्टूबर को इस्लामाबाद के जिना कन्वेंशन सेंटर में होगा और उसके लिए भरपूर तैयारियां कर ली गई हैं और इस्लामाबाद में सिक्योरिटी हाई अलर्ट है और फ़ौज तलब की गई है इस्लामाबाद की सिक्योरिटी के लिए। और कल सुबह यानी 15 अक्टूबर को ही भारत के वज़ीर ख़ारजा जय शंकर पाकिस्तान पहुंचेंगे। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी पाकिस्तान नहीं आ रहे। रूसी वज़ीर-ए-आज़म भी कल सुबह आएंगे और उसके अलावा ताजिकिस्तान, किर्गिज़स्तान, उज़्बेकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म, मंगोलिया के वज़ीर-ए-आज़म भी आएंगे। हालांकि मंगोलिया रुकन नहीं है शंघाई तावन तंजीम का, बल्कि मुबस्सिर है। इसके अलावा जो ईरान के सीनियर नायब सदर हैं वो पाकिस्तान आएंगे। तो बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। इस्लामाबाद को बिल्कुल सील कर दिया गया है और इस हवाले से तमाम तर सरगर्मियाँ होनी है और कई साल के बाद, कई दिहाइयों के बाद पाकिस्तान में बहुत बड़ा एक इवेंट होने जा रहा है। तो अल्लाह करे कि खुश उसलूबी के साथ ये तय पा जाए। अब हम आते हैं जनाब एक दूसरे फ्रंट की तरफ, यानी पॉलिटिकल फ्रंट की तरफ, और वो ये है कि एक बहुत बड़ा एक इवेंट होने जा रहा है शंघाई तावन तंजीम इजलास, यानी 15 और 16 अक्टूबर को। और पाकिस्तान में सैकड़ों की तादाद में मेहमान इस वक्त हैं और सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। मगर इस तमाम तर सूरत हाल को एक्सप्लॉइट करने के लिए PTI ने 15 अक्टूबर को डी चौक में दोबारा एहतजाज की कॉल दे रखी है। एहतजाज की कॉल इस वजह से दे रखी है कि PTI के कायद बानी चेयरमैन इमरान खान इस वक्त असीर हैं अडियाला जेल में। और एक ज़राए के तरफ से एक ख़बर निकली थी कुछ रोज़ पहले कि इमरान खान को जहर दे दिया गया है। उनकी हालत खुदा न खास्ता तशवीशनाक है और उनके साथ मुलाकातों के ऊपर 20 अक्टूबर तक पाबंदियां हैं। तो इस तमाम तर सूरत हाल में कारकुनान और रहनुमाओं में तशवीश की लहर दौड़ गई है और रहनुमा और कारकुनान बार बार मुतालबा कर रहे हैं हुकूमत से कि PTI की लीडरशिप और उनके मुआलिजीन और उनके रिश्तेदारों को इमरान खान के साथ मिलने की इजाज़त दी जाए। मगर वज़ारत दाखिला, हुकूमत पंजाब, हुकूमत पाकिस्तान ये मुतालबा मानने से कासिर हैं। लिहाजा शेख वकास अकरम जो हैं PTI के अहम रहनुमा हैं, वज़ीर इत्तलाआत हैं, उन्होंने एक बयान जारी किया। और दूसरी तरफ पंजाब के PTI के सदर हम्माद अज़हर ने कि वो एहतजाज की कॉल दे रहे हैं 15 अक्टूबर को डी चौक में। हालांकि सब मना कर रहे हैं, उसकी मुखालफत हो रही है, तनकीद हो रही है PTI के ऊपर कि गैर मुल्की मेहमान पाकिस्तान में हैं और सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। तो इस तमाम तर सूरत हाल में क्यों ना इसको मौखर कर दिया जाए। गुज़िश्ता रात एक ख़त के बाद बैरिस्टर गौहर को वज़ीर दाखिला
نے ٹیلی فون کیا اور انہیں احتجاج مؤخر کرنے کا کہا گیا، مطالبہ کیا گیا اور انہیں یقین دہانی کروائی گئی کہ آج 2 بجے کے بعد ان کی ملاقات کروائی جا سکتی ہے عمران خان کی جانب سے۔ ذرائع سے خبر نکلی مگر وزارت داخلہ نے اس کی تردید کی۔ ان کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے محسن نقوی صاحب کو خط لکھا ہے اور مطالبہ کیا گیا اور اس کے بعد ٹیلی فونک رابطہ ہوا مگر یقین دہانی ملاقات کی نہیں کروائی گئی، تردید کر دی گئی اس بارے میں۔ تو لہٰذا اس وقت کافی لے دے ہو رہی ہے، لان تان بھی ہو رہی ہے پی ٹی آئی کے اوپر بھی، مگر مختلف آ رہا ہے۔ ظاہر ہے پی ٹی آئی اپنے چیئرمین کی سیکیورٹی کے اور صحت کے حوالے سے بہت کنسرنڈ ہے اور پی ٹی آئی کے چیئرمین گوہر صاحب کا کہنا ہے کہ اگر حکومت ملاقات کروا دے میرے سے یا کسی بھی لیڈر سے یا ان کے ڈاکٹر سے تو ہم کال واپس لے سکتے ہیں احتجاج کی۔ تو یہ تمام تر صورتحال ہے، کل سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے اور ڈی چوک پر احتجاج کی کال بھی دی رکھی ہے پی ٹی آئی نے۔ تو اس صورتحال میں آج مولانا فضل الرحمان، محمود خان اچکزئی اور لیاقت بلوچ جو جماعت اسلامی کے ہیں انہوں نے اسد کیسر سے رابطہ کیا ہے، سابق سپیکر ہیں، مرکزی رہنما ہیں پی ٹی آئی کے، اور انہیں احتجاج مؤخر کرنے کی درخواست کی گئی ہے اور اسد کیسر نے اس کے اوپر غور کرنے کا کہا گیا ہے۔ مگر اس وقت اگر دیکھا جائے تو پی ٹی آئی ڈیوائیڈڈ ہے اس کے اوپر احتجاج کے حوالے سے۔ پی ٹی آئی کے اپنے جو لوگ ہیں، چیف منسٹر خیبر پختونخوا علی امین خان گنڈاپور، بیرسٹر گوہر چیئرمین پی ٹی آئی اور اسد کیسر سابق سپیکر، وہ احتجاج کے حق میں نہیں۔ حامد خان سینئر وکیل اور سلمان اکرم راجہ وہ بھی جو سیکرٹری جنرل ہیں وہ بھی اس کے حق میں نہیں ہیں کہ احتجاج کیا جائے، احتجاج مؤخر کیا جائے۔ مگر دوسری جانب ہم نے دیکھا ہے کہ بیرون ملک بیٹھے جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں شہباز گل امریکہ میں اس وقت موجود ہیں، واشنگٹن میں، اور قاسم خان سوری سابق ڈپٹی سپیکر وہ لنڈن میں ہیں، وہ پیغامات چلا رہے ہیں اور ایک سوشل میڈیا کے اوپر باتیں پھیلا رہے ہیں کہ ڈی چوک عوام پہنچے، رہنما پہنچے، احتجاج کی کال ابھی تک واپس نہیں لی گئی۔ تو اس تمام تر صورتحال میں پی ٹی آئی بھی ڈیوائیڈڈ ہے اور اپوزیشن کے جو رہنما ہیں، اپوزیشن کی جو پارٹیاں ہیں، وہ اسد کیسر سمیت دیگر پی ٹی آئی کے جو رہنما ہیں ان کو قائل کر رہے ہیں کہ وہ احتجاج مؤخر کریں، کیونکہ اس وقت ملک کی عزت اور غیرت کا معاملہ ہے اور سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے۔ آرٹیکل 245 کے تحت پاک فوج کے دستے اس وقت اسلام آباد میں گشت کر رہے ہیں اور ان کی سیکیورٹی ان کے پاس ہے۔ اسلام آباد تقریباً بند ہے، سیل ہے اور کل صبح سے مزید سیکیورٹی سخت کر دی جائے گی۔ تو اس تناظر میں اگر ڈی چوک میں احتجاج کیا جاتا ہے تو اس کے حالات ٹھیک نہیں ہوں گے، برا اثر پڑے گا مہمانوں کے اوپر اور کسی بھی ناخوشگوار واقعہ سے نمٹنے کے لیے سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے، مگر خدا نخواستہ کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش آ سکتا ہے اس کے تمام تر تناظر میں۔ اب ہم آتے ہیں ایک دوسرے بڑے واقعہ کی طرف جو کہ لاہور میں ہوا ہے اور بہت افسوسناک واقعہ ہے کہ پنجاب کالج گلبرگ میں یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ گلبرگ کیمپس میں ایک بچی کے ساتھ، اسٹوڈنٹ کے ساتھ، فرسٹ ایئر کی بچی ہے، اس کے ساتھ مبینہ طور پر زیادتی کی ہے اس کیمپس کے ڈرائیور اور گارڈ نے، اور بچی کو بہانے کے ساتھ بیسمنٹ میں بھجوایا اور مبینہ طور پر بچی کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے۔ مگر اس وقت جو بچی کا پتہ نہیں ہے، بچی کے خاندان کا پولیس ڈھونڈنے کی کوشش کر رہی ہے اور ظاہر ہے ابھی تک اس بات کی پولیس نے تصدیق نہیں کی۔ تاہم اس بات کے پھیلنے کے بعد اور جو سوشل میڈیا پہ یہ باتیں پھیلی تو گلبرگ کا جو کیمپس ہے پنجاب کالج کا اور جو دیگر کیمپسز ہیں 3 ہیں، ماڈل ٹاؤن بھی، 3 کیمپسز کو احتجاج کر کے ان کے جو بلڈنگز ہیں، فرنیچر ہیں، وہ بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے۔ ایف سی کالج، دیگر جو کالجز ہیں، مرد و خواتین جو لڑکے لڑکیاں پرائیویٹ اور سرکاری کالج کے جو اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے شدید احتجاج لاہور میں کیا ہے اور پنجاب کالج کے مختلف کیمپسز کو شدید نقصان پہنچایا ہے اور پولیس کا کہنا ہے کہ جو گارڈ مبینہ طور پر ملوث تھا زیادتی میں اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے، تاہم جس بچی کے ساتھ زیادتی کی ہے مبینہ طور پر اور متاثرہ خاندان کا ابھی تک پتہ نہیں ہے، اس کو تلاش کیا جا رہا ہے، ان کے ٹیلی فون نمبرز بند ہیں، ان کے گھر کے اوپر پتہ نہیں چل پا رہا۔ تو اس قسم کے واقعات قابل مذمت ہیں اور پاکستان میں نہ صرف
کالجز میں، سکولز میں، بلکہ مختلف جگہوں پہ بچیوں کے ساتھ مبینہ طور پر زیادتی کے کیسز سامنے آ رہے ہیں اور بہت افسوسناک امر ہے. تو لہٰذا لاہور میں اس وقت بہت حالات خراب ہیں، تشویشناک صورتحال ہے سیکیورٹی کی. اب ہم آخر میں مختصراً یہ بتائیں کہ پنجاب کالج میں بھی ایک لڑکی نے مبینہ طور پر خودکشی کی ہے. اب یہ پتہ نہیں چل پایا پنجاب جو انتظامیہ ہے یونیورسٹی اس کے اوپر اسے معاملے کو دبانے کی کوشش کر رہی ہے، صیغہ راز میں رکھنے کی کوشش کر رہی ہے، اور متاثرہ بچی کی جو فیملی ہے اس کو بھی بیان دینے سے روک دیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ لاہور یونیورسٹی میں بھی اسی قسم کا ایک واقعہ پیش آیا ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا، ہم آپ کو بتاتے رہیں گے اس حوالے سے. نوید صدیقی کو اجازت دیں، والسلام.